अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जायज़ रंगों में से अफजल और सबसे बेहतरीन कलर वो है सुर्ख और स्याह मेहंदी को मिला के एक गाढ़ा सुर्ख रंग हो जाता है, स्याही माइल, जिसको हम ब्राउन कह लें या सुनहरी कलर कह लें। इसमें ना सुर्ख रंगत गालब होती है ना स्याही, एक दरमियाना सा रंग बनता है सुनहरी कलर का। तो इस शर्त के साथ के स्याही गालिब ना आए, ऐसे रंग का इस्तेमाल बेहतरीन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे सबसे अच्छा कलर और रंग करार दिया है। इसकी दलील अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अहसन मा गुय्यिर बिही अश-शैब वल-हिन्ना वल-कतम, सबसे बेहतरीन चीज़ जिससे सफ़ेद बालों को बदला जाए वो मेहंदी और कतम, एक स्याह बूटी है, इन दोनों के मिलाप से तैयार होने वाला रंग है। ये हदीस सुनन नबी दाऊद में 4505, जामे तिरमिज़ी में 1753, सुनन इब्न माजा में 3622, सुनन नसाई में 5083 नंबर रिवायत है। सनद इसकी सही है। अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने सिलसिलतुल अहादीस से सही है 1509 नंबर रिवायत के तहत इसे सही करार दिया। दूसरी रिवायत है, उस्मान बिन मौहिब बयान करते हैं कि दखलतु अला उम्मे सलमता फ़अख़रजत इलैया शअरम मिन शअरि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मखज़ूबन बिल-हिन्नाइ वल-कतम, मैं सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास हाज़िर हुआ तो उन्होंने मेरे लिए मेरी तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बालों में से कुछ बाल निकाले जो मेहंदी और वस्मा से, कतम से रंगे हुए थे। तो अल्लाह के रसूल ने भी ये रंग इस्तेमाल किया है। पिछली हदीस में आपने इसको बेहतरीन रंग करार दिया और यहाँ आपका ज़ाती इस्तेमाल भी है कि आपने इस कलर को ख़ुद इस्तेमाल किया है। मुस्नद अहमद में ये 6 जिल्द 296 नंबर सफ़ा, सुनन इब्न माजा में 3623 नंबर रिवायत, सनद इसकी सही है। तीसरी रिवायत है, सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, कादिमन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व लैसा फ़ी अस्हाबिही अशमतु गैर अबी बकरिन फ़ग़लफ़हा बिल-हिन्ना वल-कतम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए तो आपके असहाब में से सिवाय सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के किसी के बाल सफ़ेद ना थे। उन्होंने मेहंदी और कतम स्याह बूटी से खिजाब लगा रखा था। दोनों कलर को मिला के, दोनों मेहंदियों को मिला के इन्होंने ये जो है लगाया हुआ था, खिजाब लगाया हुआ था। ये रिवायत से बुखारी में 3919 नंबर रिवायत है। चौथी रिवायत है, सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, सही बुखारी में 3920 नंबर रिवायत, कहते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए तो इन आपके असहाब में सबसे उम्र रसीदा अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। तो इन्होंने सुर्ख मेहंदी और कतम स्याह बूटी से का गिलाफ चढ़ाया हुआ था या खिताब लगाया था, हत्ता अकाना लौनुहा, हत्ता के बालों का रंग गाढ़ा सुर्ख स्याही माइल हो गया था। तो यह हदीस दलील है कि सुर्ख और स्याह मेहंदी को मिलाकर बालों को रंगना अफजल अमल है। और तरीक़ाकार ये है कि सुर्ख और स्याह मेहंदी की मिकदार इस तरह मिलाई जाए कि इसके स्याह रंग गालिब ना आए और बाल स्याह ना हो। अगर सुर्ख और स्याह मेहंदी की आमेज़श से बाल स्याह रंग इख्तियार कर लें और बालों पर स्याह रंग गालिब आ जाए तो यह अमल हराम है, क्योंकि स्याह खिताब से अल्लाह के रसूल ने मना किया है। चाहे स्याह मेहंदी इनफरादी तौर पर इस्तेमाल की जाए अकेले में, या इसके साथ सुर्ख मेहंदी की मामूली सी आमेज़श की जाए। शारहीन ने इन अहादीस का मफ़हूम यूँ बयान किया है। हाफ़िज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह फ़तहुल बारी में 10वीं जिल्द 355 नंबर सफ़ा है, कहते हैं, कतम एक यमनी बूटी है जिससे स्याह खिजाब निकलता है जो सुर्खी माइल होती है, जो सुर्खी माइल होता है, और मेहंदी का खिजाब सुर्ख रंग का है। सो इन दोनों के मुश्तरका खिजाब से स्याह और सुर्ख रंगों के दरमियान एक सुनहरी रंग निकलता है। चुनाचे मिकदार मलहूज़ रखी जाए कि इन दो खिजाबों के मिलने से रंग स्याह ना हो, तो इसे सुनहरी कलर बोलते हैं। ये अफजल रंग है। इसी तरह इमाम कस्तलानी बयान करते हैं, ये इरशादुस्सारी सही बुखारी की शरह है, 8वीं जिल्द 466 नंबर सफ़ा है, कतम काफ और ता के फ़तह के साथ अल-कतमो एक बूटी है जिससे स्याह खिजाब निकलता है जो सुर्खी माइल होता है और मेहंदी का खिजाब सुर्ख होता है। इन दोनों को मिलाने से स्याह और सुर्ख रंगों के दरमियान सुनहरी रंग निकलता है। अलबत्ता खालिस स्याह रंग हराम है, क्योंकि इसके बारे में हदीस में वईद आई है। ये इमाम कस्तलानी का बयान था। अज़ीमुल हक शमसुल हक अज़ीमाबादी
اون المعبود 12ویں جلد 29 نمبر صفحہ میں لکھتے ہیں، حافظ اسقلانی کہتے ہیں صرف کتم بوٹی سے سیاہ سرخی مائل رنگ لازم آتا ہے، سرخ مہندی سے سرخ رنگ لازم آتا ہے، ان دونوں کے استعمال سے سیاہ اور سرخ رنگ کے درمیان سنہری رنگ لازم آتا ہے، تو یہاں اس کی اجازت ہے۔ ملا علی قاری مرقات المفاتی 7ویں جلد 2887 نمبر صفحہ ہے، کہتے ہیں امام جزری کہتے ہیں انہوں نے مہندی اور کتم بوٹی کو ملا کر بال رنگنے کا تجربہ کیا تو اس مخلوط خضاب نے بالوں کو سیاہ نہیں کیا بلکہ مہندی کی زردی اور سرخی کو مٹیالے اور گندمی رنگ میں تبدیل کر دیا، البتہ سیاہ رنگ میں تبدیل نہیں کیا۔ ہم نے سرخ اور سیاہ رنگ کے ملاپ سے ایسے رنگ کا مشاہدہ اور معائنہ کیا ہے۔ یہ علامہ جزری کی بات ہے جو ملا علی قاری نے نقل کی ہے مرقات المفاتی میں۔ حافظ عبدالرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ تحفۃ الحافظی 5ویں جلد 309 نمبر صفحے پہ لکھتے ہیں، ان الخلط یختلف فان غلب الکتم اسود وکذا ان استویا وان غلب الحناء احمر والمراد بالخلط فی الحدیث اذا کان الحناء غالبا علی الکتم جمعا بین الاحادیث۔ سیاہ اور سرخ مہندی کو ملانے کے احوال مختلف ہیں، چنانچہ اگر ان کے ملاپ میں کتم سیاہ بوٹی وسمہ جو ہے اس کی مقدار زیادہ ہو تو بالوں کا رنگ سیاہ ہوگا، اسی طرح اگر ان دونوں سرخ اور سیاہ مہندی کی مقدار برابر ہو تو بھی رنگ سیاہ ہوگا، اور اگر سرخ مہندی کی مقدار سیاہ مہندی سے زیادہ ہو تو بالوں کا رنگ سرخ ہوگا۔ تو احادیث میں مثلا سرخ سیاہی مائل ہوگا، بالکل سیاہ نہیں ہوگا یا سیاہی کی طرف غالب نہیں ہوگا، ایک سنہری براؤن رنگ آ جاتا ہے۔ یہ سرخ اور سیاہ مہندی کے ملاپ سے مراد یہ ہے کہ ان کے اختلاط کے وقت اگر سرخ مہندی کی مقدار غالب ہو تو ایسا مخلوط خضاب لگانے کی رخصت ہے، اگر سیاہ مہندی کی مقدار زیادہ ہو یا سرخ اور سیاہ مہندی کی مقدار برابر ہو تو ایسے خضاب کی شرعاً اجازت نہیں، احادیث میں تطبیق کی یہی درست صورت ہے۔ یہ علامہ عبدالرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ نے تحفۃ الحافظی میں تطبیق دی ہے احادیث کی۔ تو خلاصہ بات یہ ہے کہ درجہ بالا حدیث اور محدثین و شارحین کے اقوال سے یہ بات یہاں ہوتی ہے کہ سرخ اور سیاہ مہندی کو ملا کر استعمال کرنا تب مشروع ہے جب ان کے ملاپ سے سیاہ رنگ غالب نہ آئے، اگر اس مخلوط خضاب سے سیاہ رنگ غالب آئے گا تو ایسا خضاب حرام ہے کیونکہ سیاہ خضاب کا استعمال حرام ہے۔ اس مسئلہ میں علامہ جزری حافظ عبدالرحمن مبارک پوری کی بحث فاصلہ کن ہے۔ کچھ لوگ بازار سے، یہ تو پہلے چلتا تھا کہ مہندیوں کا لوگ استعمال کرتے تھے، سرخ مہندی خریدی، سیاہ مہندی خریدی یا سیاہ پتھر جو ہوتا تھا ان کو ملاپ کے یہ طریقہ کار تھا۔ اب تو بازار میں کلر آتے ہیں تو اس میں زیادہ کلر جو فروخت ہوتے ہیں وہ سیاہ رنگ کے ہیں یا ڈارک براؤن ہیں۔ کلر کریم پر ڈارک براؤن یا میڈیم براؤن کے الفاظ سے دھوکہ کھاتے ہیں کہ یہاں براؤن لکھا ہوا ہے، کیونکہ ڈارک براؤن تو سیاہ کلر ہوتا ہے اور میڈیم براؤن میں بھی سیاہ رنگ کا غلبہ ہوتا ہے، یہ سیاہ کی ایک شکل ہی ہے۔ کافی دنوں کے بعد یہ سنہری ہونا شروع ہو جاتا ہے تو یہ بھی شرعاً جائز نہیں ہے۔ البتہ لائٹ براؤن کلر میں سرخ رنگ کا غلبہ ہوتا ہے اور اس میں بھی آپ ایک محدود ٹائم تک، جو اس کا ٹائم ہے 15 منٹ 20 منٹ 25 منٹ یہاں تک لگائیں گے تو وہ سرخی مائل براؤن کلر ہوگا، سنہری کلر۔ اگر اس کا بھی ٹائم بڑھا دیا جائے، کچھ 40-45 منٹ ہو جائیں تو پھر یہ سیاہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ اس طرح کے رنگ کی اجازت ہے۔ میڈیم براؤن، ڈارک براؤن یہ سیاہ کلر ہی ہیں، ان سے بچنا چاہیے۔ یہاں ایک لطیفہ یاد آ گیا، کچھ لوگ سیاہ رنگ اس طرح استعمال کرتے ہیں کہ محسوس یوں ہوتا ہے کہ ان کے بال قدرتی سیاہ ہے، تو ایسے لوگ جو ہیں انہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ لوگوں کو دھوکہ ہوتا ہے کہ ہے ہی سیاہ، اور پھر آگے سے سینہ زوری کرتے ہیں، نہیں جی لائٹ براؤن ہے۔ ہمارے ایک دوست آئے، مجھے نہیں پتہ تھا کہ ان کے بال قدرتی سیاہ ہیں یا انہوں نے کلر سے سیاہ کیے ہوئے ہیں۔ ایک دوست اور آئے، انہوں نے کہا کہ آپ کے بال قدرتی سیاہ ہیں یا آپ نے سیاہ کیے ہوئے ہیں؟ اس نے کہا جی میرے تو بہت دیر پہلے کے سفید بال ہیں اور میں تو کافی عرصے سے یہ خضاب استعمال کر رہا ہوں۔ اس نے کہا آپ تو کالا خضاب استعمال کر رہے ہیں۔ اس نے کہا نہیں کالا نہیں ہے، یہ تو لائٹ براؤن ہے۔ اس نے کہا، مجھے کہا کہ میں نے کہا بھی نظر تو سیاہ ہی آ رہا ہے۔ کہتا جی آپ کھڑکی سے باہر آ کے دیکھیں، وہاں آ کے آپ کو سنہری یا براؤن نظر آئے گا۔ میں نے کہا یہ کون سی سائنس ہوئی؟ سیدھی بھئی
ایسا آپ ضد کو چھوڑیں اور جو غلطی ہوئی ہے اس سے تائب ہوں۔ تو ان چیزوں کی احتیاط کے ساتھ صرف سنہری، کالا نہیں، سیاہی کی طرف مائل نہیں، سیاہ کا غلبہ نہیں، سنہری اور براؤن، جو سنہری اور براؤن واقعی سنہری اور براؤن ہو عرف عام میں، اپنی اپنی اصطلاح یا اپنی اپنی اینک سے نہیں، تو ایسے کلر کی اجازت ہے اور یہ کلر افضل ہے۔